آج کا سوال، کیا کفر کرنے والوں کو ان کے اچھے کام قیامت کے دن کام آئیں گے؟ آپشنز ہیں، اے ہاں کام آئیں گے، بی نہیں ان کے کفر کی وجہ سے کوئی اجر نہیں ملے گا، سی صرف انہی لوگوں کو اجر ملے گا جو مومنوں کے ساتھ اچھے تھے، ڈی نہیں کیونکہ کفر کرنے والے اچھے کام کرتے ہی نہیں۔ جواب دینے کے لیے آئی پلس ٹی وی ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور کوئز سیکشن میں جا کر جواب دیں۔ انشاءاللہ اس سوال کا صحیح جواب اور انعام پانے والے کا نام کل بتایا جائے گا، تو جلد سے جلد صحیح جواب دے کر انعام کے حقدار بنیں۔ ہمارا کل کا سوال تھا، کیا معجزے دکھانا نبیوں کے ہاتھوں میں تھا؟ اس کا صحیح جواب ہے بی نہیں، اللہ کی اجازت سے ہی ہوتے تھے۔ الحمدللہ بہت سارے لوگوں نے صحیح جواب دیا۔ قرآن اندازی کے مطابق انعام کے حقدار بنے ہیں، انہیں انعام کی بہت بہت مبارکباد۔ اب مطالعہ کریں ان آیتوں کا، کیونکہ کل کا سوال انشاءاللہ انہی آیتوں سے ہوگا۔ اپنی تیاری کر کے کل کے سوال میں ضرور حصہ لیں۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔